Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala Rahman Rahim
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت زید بن حارثہ کے واقعات میں بیان کر رہا تھا گزشتہ خطبے میں, اور سمن میں طائف کے سفر کے واقعہ کا بھی ذکر ہوا تھا, وہ بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے. طائف کے سفر کی کچھ مزید وضاحت بھی جو سیرت خاتم النبیین میں حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے لکھی ہے اس کے حوالے سے بیان کرتا ہوں. شیب ابی طالب سے نکلنے کے بعد آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا سفر کیا تھا. جب یہ محاصرہ اٹھ گیا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی حرکات و سکنات ادھر موومنٹ میں کچھ حد تک آزادی نصیب ہوئی, تو آپ نے ارادہ فرمایا کہ طائف میں جا کر وہاں کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں. طائف ایک مشہور مقام ہے جو مکے سے جنوب مشرق کی طرف 40 میل کے فاصلے پر واقع ہے, اور اس زمانے میں قبیلہ بنو ثقیف سے آباد تھا. کعبے کی خصوصیت کو اگر الگ رکھ کر دیکھا جائے تو طائف کو یا مکے کا ہم پلہ تھا شہر کے لحاظ سے, اور اس میں بڑے بڑے صاحب ثروت اور دولت مند لوگ آباد تھے, اور طائف کی اسامیت کا خود مکے والوں کو بھی اقرار تھا. چنانچہ یہ مکے والوں کا ہی قول ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی ذکر فرمایا ہے کہ لولا نزل حاضر القرآن علی رجل من القریتین عظیم, لولا نزل حاضر القرآن علی رجل من القریتین عظیم, یعنی اگر یہ قرآن خدا کی طرف سے ہے تو مکے یا طائف کے کسی بڑے آدمی پر کیوں نازل نہ کیا گیا. غرض شوال 10 نبی میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے, بعض روایتوں میں اکیلے تشریف لے گئے, بعض میں یہ ہے کہ زید بن حارث بھی ساتھ تھے, یا وہاں پہنچ کر آپ نے 10 دن قیام کیا اور شہر کے بہت سے رؤسا سے یکے بعد دیگر ملاقات کی. مگر اس شہر کی قسمت میں بھی مکے کی طرح اس وقت اسلام لانا مقدر نہیں تھا, چنانچہ سب نے انکار کیا بلکہ ہنسی اڑائی. آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے رئیس اعظم عبد یلیل, اور حدیث میں ابن عبد یلیل کا نام آتا ہے, اس کے پاس جا کر اسلام کی دعوت دی, مگر اس نے بھی صاف انکار کیا بلکہ تمسخر کے رنگ میں کہا کہ اگر آپ سچے ہیں تو مجھے آپ کے ساتھ گفتگو کی مجال نہیں, اور اگر جھوٹے ہیں تو پھر گفتگو لا حاصل ہے, کوئی مقصد نہیں اس کا. اور پھر اس خیال سے کہ کہیں آپ کی باتوں کا شہر کے نوجوانوں پر اثر نہ ہو جائے, آپ سے کہنے لگا کہ بہتر ہوگا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں.
کیونکہ یہاں کوئی شخص آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں. اور اس کے بعد اس بدبخت نے شہر کے آوارہ آدمی آپ کے پیچھے لگا دیے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم شہر سے نکلے تو یہ لوگ شور کرتے ہوئے آپ کے پیچھے ہو لیے اور آپ پر پتھر برسانے شروع کیے, جس سے آپ کا سارا بدن خون سے تر بدر ہو گیا. اور جو پہلی روایت ہے اس میں یہ بھی تھا کہ حضرت زید بن حارثہ ساتھ تھے, ان کے سر پر بھی پتھر لگے جب آپ کو روکتے تھے جب وہ پتھروں کو. بہرحال برابر 3 میل تک یہ لوگ آپ کے ساتھ ساتھ گالیاں دیتے اور پتھر برساتے چلے آئے. طائف سے 3 میل کے فاصلے پر مکے کے رئیس عتبہ بن ربیعہ کا ایک باغ تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں آ کر پناہ لی اور ظالم لوگ تھک کر واپس لوٹ گئے. یہاں ایک سائے میں کھڑے ہو کر آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور یوں دعا کی کہ اللہم الیک اشکو ضعف و قوتی و قلت حیلتی و ہوانی علی الناس. اللہم یا ارحم الراحمین انت رب المستضعفین و انت ربی. اے میرے رب, میں اپنے ضعف قوت اور قلت تدبیر اور لوگوں کے مقابلے میں اپنی بے بسی کی شکایت تیرے ہی پاس کرتا ہوں. اے میرے خدا, تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے اور کمزوروں اور بے قصوں کا تو ہی نگہبان و محافظ ہے. تو ہی میرا پروردگار ہے, میں تیرے ہی منہ کی روشنی میں پناہ کا خواستگار ہوتا ہوں, کیونکہ تو ہی ہے جو ظلمتوں کو دور کرتا اور انسان کو دنیا و آخرت کے حسنات کا وارث بناتا ہے. عتبہ اور شیبہ اس وقت اپنے اس باغ میں موجود تھے. جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں دیکھا تو دور و نزدیک کی رشتہ داری سے یا قومی احساس سے یا بہرحال نامعلوم کسی اور خیال سے اپنے عیسائی غلام عداس نامی کے ہاتھ ایک کشتی میں کچھ انگور لگا کر آپ کے پاس بھجوائے. آپ نے لے لیے اور عداس سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو اور کس مذہب سے پابند ہو. اس نے کہا کہ میں نینوا کا ہوں اور مذہباً عیسائی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا وہی نینوا جو خدا کے صالح بندے یونس بن متا کا مسکن تھا؟ عداس نے کہا ہاں, مگر آپ کو یونس. اس نے پھر پوچھا آپ سے کہ آپ کو یونس کا حال کیسے معلوم ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ میرا بھائی تھا, کیونکہ وہ بھی اللہ کا نبی تھا اور میں بھی اللہ کا نبی ہوں. پھر آپ نے اسے اسلام کی تبلیغ فرمائی جس کا اس پر اثر ہوا, اور اس نے آگے بڑھ کر جوش اخلاص میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ چوم لیے. اس نظارے کو دور سے کھڑے عتبہ اور شیبہ بھی دیکھ رہے تھے. چنانچہ جب عداس ان کے پاس واپس گیا تو انہوں نے کہا, عداس تجھے کیا ہوا تھا کہ اس شخص کے ہاتھ چومنے لگا؟ یہ شخص تو تیرے دین کو خراب کر دے گا, حالانکہ تیرا دین اس کے دین سے بہتر ہے. تھوڑی دیر اس کے بعد پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس باغ میں آرام فرمایا اور پھر وہاں سے روانہ ہوئے اور نخلے میں پہنچے جو مکے سے ایک منزل کے فاصلے پر واقع ہے, اور وہاں کچھ دن قیام کیا. اس کے بعد نخلے سے روانہ ہو کر آپ کو ہے حراء پر گئے, اور چونکہ سفر طائف کی بظاہر ناکامی کی وجہ سے مکے والوں کے زیادہ دلیر ہو جانے کا اندیشہ تھا, اس لیے یہاں سے آپ نے مسلم بن عدی کو کہلا بھیجا کہ میں مکے میں داخل ہونا چاہتا ہوں, کیا تم مجھے اس کام میں مدد دے سکتے ہو؟ مطم پکا کافر تھا مگر طبیعت میں شرافت تھی, اور ایسے حالات میں انکار کرنا شرفائے عرب کی فطرت کے خلاف تھا کہ وہ پناہ طلب کرے تو اس کو پناہ نہ دیں. یہ بہرحال ان میں عربوں میں خصوص معنی میں بھی جاہلیت میں بھی یہ خصوصیت تھی. اس لیے اس نے اپنے بیٹوں اور رشتہ داروں کو ساتھ لیا اور سب مسلح ہو کر کعبے کے پاس کھڑے ہو گئے اور آپ کو کہلا بھیجا کہ آ جائیں, ہم آپ کو پناہ دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور کعبے کا طواف کیا
اور وہاں سے متم اور اس کی اولاد کے ساتھ تلواروں کے سائے میں اپنے گھر میں داخل ہو گئے. راستے میں ابو جہل نے متم کو اس حالت میں دیکھا تو حیران ہو کر کہنے لگا کہ کیا تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف پناہ دی ہے یا اس کے تابع ہو گئے ہو؟ متم نے کہا میں صرف پناہ دینے والا ہوں, تابع نہیں ہوں. اس پر ابو جہل نے کہا اچھا, پھر کوئی حرج نہیں. بہرحال متم کفر کی حالت میں ہی فوت ہوا. یہ ایک نیکی بہرحال اس کی تھی. حضرت زید جب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو آپ نے حضرت کلثوم بن ہدم کے پاس قیام کیا, جبکہ بعض کے مطابق آپ حضرت سعد بن خیسمہ کے پاس ٹھہرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی مواخات حضرت اسید بن حضیر سے کروائی. بعد نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی مواخات حضرت حمزہ سے قائم کروائی, یعنی کہ حضرت حمزہ کو آپ کو بھائی بنایا. یہی وجہ ہے کہ غزوہ احد کے دن حضرت حمزہ نے لڑائی کے وقت حضرت زید کے حق میں وصیت فرمائی تھی. اس بارے میں حضرت مرزا بشیر صاحب نے سید خاتم النبیین نے مزید لکھا ہے کہ مدینہ پہنچنے کے کچھ عرصے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو کچھ روپیہ دے کر مکہ روانہ فرمایا, جو چند دن میں آپ کے اور آپ کے اہل و عیال کے ساتھ لے کر خیریت سے مدینہ پہنچ گئے. ان کے ساتھ عبداللہ بن ابی بکر, حضرت ابو بکر کے اہل و عیال کو بھی ساتھ لے کر مدینہ پہنچ گئے. حضرت براء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذی قعدہ میں عمرہ کرنے کا ارادہ کیا تو اہل مکہ نے اس بات سے انکار کیا کہ آپ کو مکہ میں داخل ہونے دیں. آخر آپ نے ان سے اس شرط پر صلح کی کہ آپ آئندہ سال عمرے کو آئیں گے اور یہاں مکہ میں 3 دن تک ٹھہریں گے. جب صلح نامہ لکھنے لگے تو یوں لکھا کہ یہ وہ شرطیں ہیں جس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی. مکے والے کہنے لگے کہ ہم اس چیز کو نہیں مانتے, اگر ہم جانتے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو آپ کو کبھی نہ روکتے. کہنے لگے ہم تو ہمارے نزدیک تو آپ محمد بن عبداللہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں اللہ کا رسول بھی ہوں اور محمد بن عبداللہ بھی. آپ نے حضرت علی سے فرمایا کہ رسول اللہ کا لفظ یہاں سے مٹا دو. حضرت علی نے کہا ہرگز نہیں, اللہ کی قسم میں آپ کے خطاب کو کبھی نہیں مٹاؤں گا, یعنی کہ اللہ کا رسول جو آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خطاب دیا ہے اس کو میں نہیں مٹا سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا ہوا کاغذ لے لیا ان سے. اچھی طرح آپ لکھنا نہیں جانتے تھے. آپ نے یوں لکھا کہ یہ وہ شرطیں ہیں جو محمد بن عبداللہ نے ٹھہرائیں. مکے میں کوئی ہتھیار نہیں لائیں گے سوائے تلواروں کے جو نیاموں میں ہوں گے, اور مکے والوں میں سے کسی کو بھی ساتھ نہیں لے جائیں گے اگرچہ وہ ان کے ساتھ جانا چاہے, اور اپنے ساتھیوں میں سے کسی کو بھی نہیں روکیں گے اگر وہ مکے میں ٹھہرنا چاہے. بہرحال اس معاہدے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئندہ سال مکے میں داخل ہوئے اور 3 دن کی مدت ختم ہو گئی. تو قریش حضرت علی کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ کے اپنے ساتھی محمد یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو کہ اب یہاں سے چلے جائیں, کیونکہ مقررہ وقت مدت گزر چکی ہے. 3 دن کی شرط تھی ٹھہرنے کی, 3 دن ہو گئے ہیں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہو گئے. حضرت حمزہ کی بیٹی عمارہ, ایک روایت میں ان کا نام امامہ اور دوسری روایت میں امت اللہ بھی ملتا ہے, آپ کے پیچھے پیچھے آئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ اے چچا. حضرت علی نے جا کر اسے لے لیا, پکڑ لیا, اس کا ہاتھ پکڑا, اور حضرت فاطمہ
علیہ السلام سے کہا کہ آپ چچا کی بیٹی کو لے لیں. انہوں نے اس کو سوار کر لیا. اب حضرت علی, حضرت زید اور حضرت جعفر حضرت حمزہ کی لڑکی کی واپس جھگڑنے لگے. حضرت علی کہنے لگے کہ میں نے تو اس کو لیا ہے اور میرے چچا کی بیٹی ہے, اور حضرت جعفر نے کہا کہ میرے چچا کی بیٹی ہے اور اس کی خالہ اسماء بنت امیس میری بیوی ہے, اور حضرت زید نے کہا کہ میرے بھائی کی بیٹی ہے, جیسا کہ مواخات قائم کرائی تھی آن سلم نے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق فیصلہ کیا کہ وہ اپنی خالہ کے پاس رہیں, کیونکہ جو تھے حضرت جعفر یعنی ان کے پاس رہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خالہ بمنزلہ ماں کے ہے, اور حضرت علی سے کہا تم میرے ہو اور میں تمہارا ہوں, اور حضرت جعفر سے کہا تم صورت اور سیرت میں مجھ سے ملتے جلتے ہو, اور حضرت زید سے کہا کہ تم ہمارے بھائی ہو اور دوست ہو. حضرت علی نے کہا کہ آپ حمزہ کی بیٹی سے شادی نہیں کر لیتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ میرے رضائی بھائی کی بیٹی ہے, میں دودھ بھائی ہیں اور میں اس بچی کا چچا ہوں. یہ روایت بخاری میں ہے اور سیرت الحلویہ میں بھی ہے. حضرت زید بن حارثہ نے حضرت ام ایمن سے شادی کی تھی. حضرت ام ایمن کا نام برکہ تھا, اور آپ اپنے بیٹے ایمن کی وجہ سے ام ایمن کی کنیت سے مشہور تھیں. آپ حبشہ کی رہنے والی تھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی کنیز تھیں. ان کی وفات کے بعد حضرت آمنہ کے پاس رہنے لگیں. جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 6 سال کی تھی تو آپ کی والدہ ماجدہ آپ کو ساتھ لے کر اپنے میکے سے ملنے مدینہ گئیں, تو اس وقت حضرت ام ایمن بطور خادمہ ساتھ تھیں, چھوٹی بھی ہوں گی. مدینہ سے واپسی پر جب ابوا مقام, جو کہ مسجد نبوی سے 5 میل کے فاصلے پر ہے, پہنچے تو حضرت آمنہ کی وفات ہو گئی. حضرت ام ایمن آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی 2 اونٹوں پر مکے واپس لے آئیں جن پر وہ مکے سے گئی تھیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوی نبوت سے قبل مکے میں حضرت ام ایمن کی شادی عبید بن زید سے ہوئی, جو خود ایک حبشی غلام تھے. ان کے ہاں بیٹا پیدا ہوا جس کا نام ایمن تھا. حضرت ایمن نے غزوہ حنین میں شہادت کا مقام حاصل کیا. حضرت ام ایمن کے خاوند کی وفات ہو گئی تو آپ کی شادی حضرت زید سے کر دی گئی. ایک روایت میں یہ ہے کہ حضرت ام ایمن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ایمن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہایت مہربانی سے پیش آتی اور آپ کا خیال رکھتی تھیں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اہل جنت کی خاتون سے شادی کر کے خوش ہونا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ ام ایمن سے شادی کر لے. چنانچہ اس پر حضرت زید بن حارثہ نے ان سے شادی کی, جس سے حضرت اسامہ پیدا ہوئے. حضرت ام ایمن نے مسلمانوں کے ہمراہ حبشہ کی طرف ہجرت کی تھی. وہاں سے حج ہجرت کے بعد مدینہ واپس آئیں اور غزوہ احد میں شرکت کی. اس موقع پر آپ لوگوں کو پانی پلاتی اور زخمیوں کی تیمارداری کرتی تھیں. غزوہ خیبر میں بھی شرکت کی, توفیق ملی ان کو. 23 ہجری میں جب حضرت عمر نے شہادت پائی تو حضرت ام ایمن بہت روئیں. لوگوں نے پوچھا کیوں روتی ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ حضرت عمر کی شہادت سے اسلام کمزور پڑ گیا ہے. حضرت ام ایمن کی وفات حضرت عثمان کے دور خلافت کے آغاز میں ہوئی. حضرت زید کی حضرت ام ایمن سے شادی کے متعلق مختلف حوالوں سے حضرت مرزا بشیر صاحب نے جو تحریر کیا ہے وہ یہ ہے, خلاصہ اس کا جو آپ کی تحریرات میں ہے, کہ ام ایمن وہی ہیں جو آپ کے والد کی وفات پر ایک لونڈی کی حیثیت میں
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورثے میں پہنچی تھی. بڑے ہو کر آپ نے انہیں آزاد کر دیا تھا اور ان کے ساتھ بہت احسان کا سلوک فرماتے تھے. بعد میں ام ایمن کی شادی آپ کے آزاد کردہ غلام زید بن حارثہ کے ساتھ ہو گئی اور ان کے بطن سے اسامہ بن زید پیدا ہوئے جنہیں الحب بن حب یعنی محبوب کا پیارا بیٹا کہا جاتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ایمن کو دیکھ کر فرمایا کرتے تھے کہ یا امہ یعنی اے میری والدہ. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام ایمن کی طرف دیکھتے تو فرماتے حاضر ہی بقیہ تو اہل بیتی, یہ میرے اہل بیت میں سے باقی ماندہ ہے. ایک دوسری روایت کے مطابق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے تھے کہ امہ ایمن امی وادہ امی یعنی ام ایمن میری حقیقی والدہ کے بعد میری والدہ ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں بھی ان کی ملاقات کے لیے تشریف لے جایا کرتے تھے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب مہاجر مکے سے مدینہ آئے اور ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہ تھا اور انصار زمین اور جائیداد والے تھے تو انصار نے ان سے معاہدہ کیا کہ وہ ان کو اپنے باغوں کا میوہ ہر سال دیا کریں گے لیکن ان میں سے کام کاج وہ خود کریں گے, باغ کا پھل دیں گے آمد دیں گے لیکن جو باغ کی محنت مزدوری ہے اس کو سنبھالنا ہے وہ خود کیا کریں گے, مہاجرین کو نہیں کرنے دیں گے. حضرت انس کی والدہ حضرت ام سلیم تھیں جو حضرت عبداللہ بن نبی طلحہ کی ابھی والدہ تھیں. تو حضرت انس کی ماں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ کھجور کے درخت دیے ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درخت اپنی کھلائی حضرت ام ایمن کو دے دیے جو حضرت اسامہ بن زید کی والدہ تھیں. ابن شہاب کہتے تھے کہ مجھے حضرت انس بن مالک نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اہل خیبر کی لڑائی سے فارغ ہوئے اور مدینہ کو لوٹ گئے تو مہاجرین نے انصار کے وہ عطیے واپس کر دیے یعنی وہ پھلدار درخت جو انہوں نے ان کو اپنے باغوں سے دیے ہوئے تھے. اب ان کو کچھ اپنا بھی کچھ دولت جائیداد وغیرہ مل گئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت انس کی والدہ کو ان کی کھجوریں واپس کر دیں اور ان کی جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ایمن کو اپنے باغ میں سے کچھ درخت دے دیے. بخاری کی ایک دوسری روایت میں اس کی مزید تفصیلات یوں ہیں کہ حضرت انس سے روایت ہے جو ہے کہ کوئی صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھجوروں کے کچھ درخت خاص کر دیا کرتا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریظہ اور نذیر فتح کیے تو آپ کو ان کی ضرورت نہ رہی. تو کہتے ہیں کہ میرے گھر والوں نے مجھے کہا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاؤں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخت جو انہوں نے آدر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے تھے یا ان میں سے کچھ درخت واپس کرنے کے لیے کہوں کیونکہ اب آپ کو ضرورت نہیں رہی. انس سے یہ روایت ہے. تو کہتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم درخت کیونکہ حضرت ام ایمن کو دیے ہوئے تھے. یہ سن کر حضرت ام ایمن آئیں اور میری گردن میں کپڑا ڈالا اور بولیں کہ میں ہرگز نہیں دوں گی, قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں کہ یہ درخت تمہیں کبھی نہیں ملیں گے جبکہ یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دے چکے ہیں, یا کچھ ایسا ہی کہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام ایمن سے فرمایا کہ کوئی بات نہیں واپس کر دو, تمہیں اتنے ہی اور دوں گا جتنے تمہیں درخت دیے ہوئے ہیں اور دے دوں گا دوسری جگہ سے. لیکن وہ کہتی تھی کہ اللہ کی قسم ہرگز نہیں. آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حضرت ایمن کو تنس کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ اس سے 10 گنا دیے یا کچھ ایسے ہی الفاظ تھے جو کہے کہ میں تمہیں 10 گنا دے دوں گا.
اس کے بعد یہ درخت واپس کیے گئے. ایک روایت ہے کہ حضرت ام ایمن کو مدینہ کی طرف پیدل ہجرت کرتے وقت شدید پیاس لگی. بڑی بزرگ عورت تھی, اللہ تعالیٰ سے بڑا خاص تعلق تھا ان کا. اس وقت آپ کے پاس پانی بھی نہیں تھا اور گرمی بھی بہت شدید تھی. انہوں نے اپنے سر کے اوپر کسی چیز کی آواز سنی تو کیا دیکھتی ہیں کہ ان پر آسمان سے ڈول کی مانند ایک چیز جھکائی تھی جس سے پانی کے سفید قطرات گر رہے تھے. انہوں نے اس میں سے پانی پیا یہاں تک کہ سیراب ہو گئی. وہ کہا کرتی تھیں کہ اس کے بعد سے مجھے کبھی پیاس اور تشنگی کا احساس نہیں ہوا, تکلیف نہیں ہوئی. اور کبھی روزے کی حالت میں بھی پیاس محسوس ہوتی تو تب بھی میں پیاسی نہیں رہتی تھی. تو ان خواتین کا بھی بعض ذکر صحابہ کے ذکر میں آ جاتا تاکہ ان خواتین کے بلند مقام کا بھی ہمیں پتہ لگتا رہے, اس لیے میں یہ ذکر ساتھ ساتھ کرتا رہتا ہوں. بدری صحابہ کے ساتھ جن خواتین کا بھی تعلق ہے. حضرت ام ایمن کی زبان میں کچھ لکنت تھی. جب وہ کسی کے پاس جاتی تو سلام اللہ علیکم کے بجائے, پہلے یہ رواج تھا سلام اللہ علیکم کہنے کا, سلام اللہ علیکم کہتی تھی لکنت کی وجہ سے. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سلام اللہ علیکم کے بجائے سلام علیکم یا السلام علیکم کہنے کی اجازت دی, اور اب وہی رواج ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا تو اس وقت حضرت ام ایمن آپ کے پاس تھیں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھے بھی پانی پلائیں. حضرت عائشہ کہتی ہیں اس پر میں نے کہا ان سے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تم اس طرح کہہ رہی ہو کہ تمہیں پانی پلائیں؟ اس پر انہوں نے کہا کہ کیا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ خدمت نہیں کی؟ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو انہیں سچ کہا ہے. پھر آپ نے انہیں پانی پلایا. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو حضرت ام ایمن روتی رہیں. ان سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کیوں رو رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں یہ تو جانتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرور وفات پا جائیں گے, لیکن میں تو اس لیے روتی ہوں کہ وہی ہم سے اٹھا لی گئی. یعنی آپ کی وفات کا غم تو الگ رہا, ایک ہے اس کے ساتھ جو تازہ بتازہ اللہ تعالیٰ کا کلام نازل ہوتا تھا وہی ہوتی تھی, وہ سلسلہ بند ہو گیا ہے, اس وجہ سے بھی مجھے رونا آ رہا ہے. حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر نے حضرت عمر سے کہا کہ ہمارے ساتھ حضرت ام ایمن کے ہاں چلو کہ ان سے ملیں جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملا کرتے تھے. جب ہم ان کے پاس پہنچے تو وہ رو پڑی. اس پر ان دونوں نے انہیں کہا کہ آپ کیوں روتی ہیں؟ جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ اس کے رسول کے لیے بہتر ہے. حضرت ام ایمن نے کہا کہ میں اس لیے نہیں روتی کہ جانتی نہیں ہوں کہ جو اللہ کے پاس ہے وہ اس کے رسول کے لیے بہتر ہے. بڑا مقام تھا ان کا بھی نیکی میں, جیسا کہ میں نے کہا. کہتی ہیں کہ میں تو اس لیے روتی ہوں کہ اب آسمان سے وہی آنا بند ہو گئی. انہوں نے ان دونوں کو بھی رلا دیا اور وہ دونوں بھی رونے لگے. حضرت اسامہ اور حضرت زید کی رنگت کا بڑا فرق تھا. ماں کیونکہ افشا کی رہنے والی تھیں, افریقن تھیں, اسامہ دوسرے جگہ کے رہنے والے تھے, تو اس وجہ سے باپ بیٹے میں فرق تھا. ماں کی طرف زیادہ مائل تھا رنگ ان کا, جس کی وجہ سے بعض لوگ حضرت اسامہ کے نسب پر اعتراض کرتے تھے. یہ کہا کرتے تھے کہ زید کے بیٹے نہیں ہیں, یا اعتراض برائے اعتراض ہوتے تھے, منافقین بھی اعتراض کیا کرتے تھے. تو حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز میرے پاس آئے تو آپ بڑے خوش تھے. آپ نے فرمایا کہ عائشہ ابھی مجزز مدلجی میرے پاس آیا تھا, اس نے اسامہ بن زید اور زید بن حارثہ کو اس حالت میں دیکھا کہ ان دونوں پر ایک چادر تھی, گرمی کی وجہ سے, بارش کی وجہ سے, باہر کسی وجہ سے ایک چادر دونوں نے لی ہوئی تھی اور منہ ڈھکے ہوئے تھے, جس سے انہوں نے اپنے سروں کو ڈھانپا ہوا تھا اور چہرے بھی نظر نہیں آ رہے تھے, اور ان دونوں کے پیر باہر نکلے ہوئے تھے, صرف پیر نظر آ رہے تھے.
تو اس نے کہا کہ یقیناً یہ پیر ایک دوسرے میں سے ہیں, یعنی کہ پاؤں, دونوں کے جو پاؤں ہیں بہت مشابہت رکھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش تھے کہ اسامہ پر جو اعتراض کیا جاتا تھا وہ آج وہ اعتراض دور ہو گیا ہے, اور یہ ایک دنیا دار آدمی اور یہ قیافہ شناس جو ہوتے ہیں یہ دیکھنے والے, ان کی اس کی گواہی بھی ہے کیونکہ یہ ایک ماہر قیافہ شناس ہے, اور عرب کے ماحول میں یہ ایک حتمی بات ہوا کرتی تھی. ویسے تو کوئی نہیں, لیکن جو دنیا داروں کا منہ بند کرانے کے لیے, منافقین کا منہ بند کرانے کے لیے یہ ایک ثبوت ملا جس پہ آن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش تھے. حضرت زید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام اور منہ بولے بیٹے بھی تھے. آپ نے حضرت زید کی ایک شادی حضرت زینب بنت جاہش سے کروائی تھی, لیکن شادی زیادہ عرصہ نہیں چلی اور حضرت زید نے حضرت زینب کو طلاق دے دی. یہ شادی ایک سال یا اس سے کچھ زائد عرصہ تک رہی. اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت زینب بنت جاہش سے شادی کی. مختلف حوالوں سے وہ جو اکٹھا کر کے سیرت خاتم النبیین میں جو تاریخ فرمایا مرزا بشیر احمد صاحب نے, اس کی تفصیل یوں ہے کہ ہجرت کے پانچویں سال میں غزوہ بنی مستلق سے کچھ عرصہ پہلے جو شعبان 5 ہجری میں واقع ہوا, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب بنت جحش سے شادی فرمائی. حضرت زینب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی امیمہ بنت عبد المطلب کی صاحبزادی تھیں, اور باوجود نہایت درجہ نیک اور متقی ہونے کے ان کی طبیعت میں اپنے خاندان کی بڑائی کا احساس بھی کسی قدر پایا جاتا تھا. اس کے مقابلے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اس قسم کے خیالات سے بالکل پاک تھی, اور گو آپ خاندانی حالات کو تو مدنی رنگ میں قابل لحاظ سمجھتے تھے, مگر آپ کے نزدیک بزرگی کا حقیقی معیار ذاتی خوبی اور ذاتی تقوی و طہارت پر مبنی تھا. جیسا کہ قرآن شریف بھی فرماتا ہے کہ انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم, یعنی اے لوگو تم میں سے جو شخص زیادہ متقی ہے وہی زیادہ بڑا اور صاحب عزت ہے. بس آپ نے بلا کسی تامل کے اپنی اس عزیزہ یعنی زینب بنت جحش کی شادی اپنے آزاد کردہ غلام اور متبنہ زید بن حارثہ کے ساتھ تجویز فرما دی. پہلے تو زینب نے اپنی خاندانی بڑائی کا خیال کرتے ہوئے اسے ناپسند کیا, لیکن آخرکار آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی پرزور خواہش کو دیکھ کر رضامند ہو گئیں. بہرحال آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور تجویز کے مطابق زینب اور زید کی شادی ہو گئی, اور گو زینب نے ہر طرح شرافت سے نبھاؤ کیا, مگر زید نے اپنے طور پر یہ محسوس کیا کہ حضرت زینب کے دل میں ابھی تک یہ خلش مخفی ہے کہ میں ایک معزز خاندان کی لڑکی اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قریبی رشتہ دار ہوں, اور حضرت زید ایک محض آزاد شدہ غلام ہے اور میرا کفو نہیں. دوسری طرف خود حضرت زید کے دل میں بھی حضرت زینب کے مقابلہ میں اپنی پوزیشن کے چھوٹا ہونے کا احساس تھا, اور اس احساس نے آہستہ آہستہ زیادہ مضبوط ہو کر ان کی خان کی زندگی کو بے لطف کر دیا تھا, اور میاں بیوی میں ناچاکی رہنے لگی تھی. جب یہ ناگوار حالت زیادہ ترقی کر گئی تو زید بن حارثہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, اور خود بزم خود زینب کے سلوک کی شکایت کی کر کے انہیں طلاق دینے کی اجازت چاہی, اور ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے کہ انہوں نے یہ شکایت کی کہ زینب سخت زبانی سے کام لیتی ہیں, اس لیے میں اسے طلاق دینا چاہتا ہوں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تباً یہ حالات معلوم کر کے صدمہ بھی ہوا, مگر آپ نے زید کو طلاق دینے سے منع فرمایا, اور غالباً یہ بات محسوس کر کے کہ زید کی طرف سے نبھاؤ کی کوشش میں کمی ہے, آپ نے حضرت زید کو نصیحت فرمائی کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو, اور تقوی اختیار کر کے جس طرح بھی ہو نبھاؤ کرو, اس کی کوشش کرو. چنانچہ قرآن شریف میں بھی آپ کے الفاظ مذکور ہیں کہ امسک علیک زوجک واتق اللہ.
کہ اے زید اپنی بیوی کو طلاق نہ دو اور خدا کا تقوی اختیار کرو. آپ کی اس نصیحت کی وجہ یہ تھی کہ اول تو اصولاً آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم طلاق کو ناپسند فرماتے تھے. چونچہ ایک موقع پر آپ نے فرمایا تھا کہ ابغض الحلال الا اللہ الطلاق, کہ ساری حلال چیزوں میں سے طلاق خدا کو زیادہ ناپسند ہے. اور اسی لیے اسلام میں صرف انتہائی علاج کے طور پر اس کی اجازت دی گئی ہے. دوسرے جیسا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے امام زین العابدین علی بن حسین کی روایت ہے, اور امام زہری نے اس روایت کو مضبوط قرار دیا ہے. چونکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے ہی وحی الہی ہو چکی تھی کہ زید بن حارثہ بالآخر زینب کو طلاق دے دیں گے اور اس کے بعد زینب آپ کے نکاح میں آئیں گی, اس لیے آپ اس معاملے میں اپنا ذاتی تعلق سمجھتے ہوئے بالکل غیر متعلق اور غیر جانبدارانہ رویہ رکھنا چاہتے تھے, اور اپنی طرف سے اس بات کی پوری پوری کوشش کرنا چاہتے تھے کہ زید اور زینب کے تعلق کے قطع ہونے میں آپ کا کوئی دخل نہ ہو, اور جب تک نبھاؤ کی صورت ممکن ہو نبھاؤ ہوتا رہے اور اس تعلق قائم رہے. اور اسی خیال کے متحد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اصرار کے ساتھ زید کو یہ نصیحت فرمائی کہ تم طلاق نہ دو اور خدا کا تقوی اختیار کر کے جس طرح بھی ہو نبھاؤ کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی اندیشہ تھا کہ اگر زید کی طلاق کے بعد زینب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئیں تو لوگوں میں اس کی وجہ سے اعتراض ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے متبنا کی متعلقہ سے شادی کر لی ہے, اور خان خواہ اطلاع کی صورت پیدا ہوگی. چنانچہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ تخفی فی نفس کا ملّہ مبتی ہے و تخشن ناسا و اللہ حق و ان تخشا, کہ اے نبی تو اپنے دل میں چھپائے ہوئے تھا وہ بات جسے خدا نے آخر ظاہر کر دیا. وہ تخفی فی نفس کا ملّہ, جسے خدا نے آخر ظاہر کر دیا تھا اور تو لوگوں کی وجہ سے ڈرتا تھا, اور یقیناً خدا اس بات کا بہت زیادہ حقدار ہے کہ اس سے ڈرا جائے. بہرحال آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو تقوی اللہ کی نصیحت کر کے طلاق دینے سے منع فرمایا, اور آپ کی اس نصیحت کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہوئے زید خاموش ہو کر واپس آ گئے. مگر اکھڑی ہوئی طبیعتوں کا ملنا مشکل تھا, ایک دراڑیں پیدا ہو چکی تھیں, بڑا مشکل تھا, اور جو بات نہ بننی تھی نہ بنی, اور کچھ عرصے کے بعد زید نے طلاق دے دی. جب زینب کی عدت ختم ہو چکی تو ان کی شادی کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر پھر وہی نازل ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہیں خود اپنے عقد میں لے لینا چاہیے, اور اس خدائی حکم میں علاوہ اس حکمت کے کہ اس سے حضرت زینب کی دلداری ہو جائے گی اور متعلقہ عورت کے ساتھ شادی کرنا مسلمانوں میں عیب نہ سمجھا جائے گا, یہ حکمت مد نظر تھی کہ چونکہ حضرت زید آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متبنا تھے اور آپ کے بیٹے کہلاتے تھے, اس لیے جب آپ خود اس متعلقہ سے شادی فرما لیں گے تو اس بات کا مسلمانوں میں ایک عملی اثر ہوگا کہ منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹا نہیں ہوتا, اور نہ اس پر حقیقی بیٹوں والے احکام جاری ہوتے ہیں, اور آئندہ کے لیے عرب کی جاہلانہ رسم مسلمانوں میں برے طور پر مٹ جائے گی. چنانچہ اس بارے میں قرآن شریف نے جو تاریخ اسلامی کے سب سے زیادہ صحیح ریکارڈ ہے یوں فرماتا ہے کہ فلما قضا زید منہا وترن زوجنا کہا لے کیلا یقونا للمومنین حرج فی ازواج ادعیائہم اذا قضوا منہن وطرا وکان اللہ وکانہ امر اللہ مفولا, یعنی جب زید نے زینب سے قطع تعلق کر لیا تو ہم نے زینب کی شادی تیرے ساتھ کر دی تاکہ مومنوں کے لیے اپنے منہ بولے بیٹوں کی متعلقہ بیویوں کے ساتھ شادی کرنے میں کوئی روک نہ رہے, بعد اس کے کہ وہ منہ بولے بیٹے اپنی بیویوں سے قطع تعلق کر لیں
اور خدا کا یہ حکم اس طرح پورا ہونا تھا. الغرض اس خدائی وحی کے نازل ہونے کے بعد جس میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی خواہش اور خیال کا قطن کوئی دخل نہیں تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب کے ساتھ شادی کا فیصلہ فرمایا, اور پھر زید کے ہاتھ حضرت زید کے ہاتھ ہی پھر حضرت زینب کو شادی کا پیغام بھجوایا, اور حضرت زینب کی طرف سے رضامندی کا اظہار ہونے پر ان کے بھائی ابو احمد بن جہش نے ان کی طرف سے ولی ہو کر 400 درہم میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا نکاح کر دیا, اور اس طرح وہ قدیم رسم جو عرب کی سرزمین میں راسخ ہو چکی تھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نمونے کے نتیجے میں اسلام میں جڑ سے پھیر کر پھینک دی گئی. اس جگہ یہ ذکر بھی ضروری ہے کہ عام مورخین اور محدثین کا یہ خیال ہے کہ چونکہ زینب کی شادی کے متعلق خدائی وحی نازل ہوئی تھی اور خدا کے خاص حکم سے شادی وقوع میں آئی, اس لیے ظاہری طور پر ان کے نکاح کی رسم ادا نہیں کی گئی, مگر یہ خیال درست نہیں ہے. بے شک خدا کے حکم سے شادی ہوئی, اور کہا جا سکتا ہے کہ آسمان پر نکاح پڑھا گیا, مگر اس وجہ سے شریعت کی ظاہری رسم جو تھی وہ بھی خدا ہی کی مقرر کردہ ہے, اس سے آزادی حاصل نہیں ہو سکتی تھی. چنانچہ ابن حشام کی روایت جس کا حوالہ پہلے درج کیا گیا ہے اور جس میں ظاہری رسم نکاح کا واقعہ ہونا بتایا گیا ہے, اس معاملے میں واضح ہے اور کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. اور یہ جو حدیث میں آتا ہے کہ دوسری امہات المومنین کے مقابلہ میں حضرت زینب یہ فخر کیا کرتی تھیں کہ تمہارے نکاح تمہارے ولیوں نے زمین پر پڑھائے ہیں اور میرا نکاح آسمان پر ہوا ہے, اس سے بھی یہ نتیجہ نکالنا درست نہیں کہ حضرت زینب کے نکاح کی ظاہری رسم ادا نہیں ہوئی تھی, کیونکہ باوجود ظاہری رسم کی ادائیگی کے ان کا یہ فخر قائم رہتا ہے کہ ان کا نکاح خدا کے خاص حکم سے آسمان پر ہوا, مگر اس کے مقابل پر دوسری امہات المومنین کی شادیاں عام اسباب کے متحد ظاہری رسم کی ادائیگی کے ساتھ وقوع میں آئیں. ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بغیر اذن کے زینب کے پاس تشریف لے گئے تھے, اور اس سے یہ بھی نتیجہ نکالا جاتا ہے کہ ان کے نکاح کی ظاہری رسم ادا نہیں ہوئی تھی, مگر غور کیا جائے تو اس بات کو بھی ظاہری رسم کے ادا ہونے یا نہ ہونے کے سوال سے کوئی تعلق نہیں ہے, کیونکہ اگر اس سے یہ مراد ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب کے گھر بغیر اجازت چلے گئے تھے تو یہ غلط اور خلاف واقعہ ہے, کیونکہ بخاری کی صحیح روایت بڑی واضح روایت میں یہ ذکر ہے کہ شادی کے بعد زینب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رخصت ہو کر آئی تھیں, نہ کہ آپ ان کے گھر گئے تھے. اور اگر اس روایت سے یہ مراد ہے کہ جب وہ رخصت ہو کر آپ کے گھر آ گئیں تو اس کے بعد آپ ان کے پاس بغیر اذن کے تشریف لے گئے, تو یہ کوئی غیر معمولی اور خلاف دستور بات نہیں ہے, کیونکہ جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی بن کر آپ کے گھر آ گئی تھیں تو پھر آپ نے بہرحال ان کے پاس جانا ہی تھا, آپ کو اذن کی ضرورت نہیں تھی. بس اذن نہ لینے والی روایت کا قطن کوئی تعلق اس سوال سے نہیں ہے کہ آپ کے اس نکاح کی ظاہری رسم ادا کی گئی یا نہیں, اور حق یہی ہے کہ جیسا کہ ابن حشام کی روایت میں تصریح کی گئی ہے کہ باوجود خدائی حکم کے اس نکاح کی باقاعدہ رسم ادا کی گئی تھی, اور عقل بھی یہی چاہتی ہے کہ ایسا ہوا ہو, کیونکہ اول تو عام قاعدے میں استثناء کی کوئی وجہ نہیں تھی, اور دوسرے جب اس نکاح میں ایک رسم کا توڑنا اور اس کے اثر کو زائل کرنا مقصود تھا, یہ پہلے رسم تھی اور بڑی پکی رسم تھی کہ متبنا کی بیوی سے نکاح نہیں ہو سکتا, اور اس رسم کو توڑنا مقصد تھا, تو اس بات کی پھر بدرجہ اولا ضرورت تھی, بہت زیادہ ضرورت تھی کہ یہ نکاح بڑے اعلان کے ساتھ کیا جاتا اور بڑی شہادتوں کے سامنے کیا جاتا تاکہ دنیا کو پتہ لگتا کہ یہ رسم آج ختم ہو رہی ہے. حضرت زید کی زندگی کے واقعات کے تعلق میں حضرت زینب کے بارے میں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کے بارے میں بھی میں نے کچھ تفصیل سے ذکر کیا ہے. یہ اس لیے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت زینب کی شادی کے بارے میں آج کل بھی معترضین سوال اور اعتراض کرتے ہیں, اس لیے اس بارے میں ہمیں کچھ تفصیلی علم بھی ہونا چاہیے.
इसके किसी इस बात इसकी बाज और तफसीलात भी हैं, हज़रत के बारे में भी बाज बातें हैं बयान करने वाली। ये दोनों बातें जिस्सा तक बयान करने की ज़रूरत हुई तो आइंदा भी मैं करूँगा। अब ये सिलसिला हज़रत के हवाले से ही चल रहा है। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ